سلام خواتین حضرات، بات چیت وچ صاحب میں ایک بار پھر آپ کے ساتھ۔ خواتین حضرات، جو لاسٹ ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی، زندگی کی سحر یا اس کی شام، اس کا یہ پارٹ ٹو ہے۔ اور اس میں بیسیکلی بات یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو سٹیج آتی ہے جب انسان کی ٹرانسفارمیشن ہونے لگتی ہے ایک دنیا سے دوسری دنیا میں، جب اس کا بالکل آخری وقت آ جاتا ہے، جب لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ ہاسپٹل کے بیڈ پہ ہوتا ہے، تو اس وقت اس کی کیا سوچ ہوتی ہوگی، یہ میری اپنا ایک پرسپشن ہے کہ کیا اس کی سوچ ہوتی ہوگی جب وہ اس سچویشن میں ہوتا ہوگا انسان۔ اور اس اور میرا خیال ہے کہ اس وقت شاید فلیش بیک ہوتا ہو پوری زندگی کا، تو اس ساری چیز کو میں نے ایک پوئٹری کی فارم میں لکھا ہے۔ یہ ہے کہ زندگی ٹھہر ذرا، زندگی ٹھہر ذرا، میرا انتظار ابھی باقی ہے، شوق دیدار ابھی باقی ہے۔ وہ خوشی و غم کے سلسلے، وہ دوستوں کے قافلے، وہ ہم سفر، وہ کیا ہوئے، وہ مثل شمع صبح ہوئے۔ وہ بچپن اور وہ شرارتیں، لڑکپن اور مسکراہٹیں، وقت پل میں گزر گیا، ریت بن کر پھسل گیا۔ وقت پل میں گزر گیا، ریت بن کر پھسل گیا، جوانی کی بھاگ دوڑ میں، اور سے زیادہ اور میں، ہر رشتہ یوں ہی بھلا دیا، مایا کو سب کچھ بنا دیا۔ رشتہ یوں ہی بھلا دیا، مایا کو سب کچھ بنا دیا، اور اب موت کی اب دہلیز ہے، موت کی اب دہلیز ہے، بے حیثیت ہر چیز ہے۔ ان دنوں کے دل کو تلاش ہے، جن دنوں میں پیار کی باس ہے۔ وہ لوگ جن میں کہ پیار تھا، ہر سمت موسم بہار تھا، کوئی شے پیار سے بڑی نہ تھی، رشتوں میں دیوار کھڑی نہ تھی۔ کوئی شے پیار سے بڑی نہ تھی، رشتوں میں دیوار کھڑی نہ تھی۔ دھندلی سی ہر تصویر ہے، دھندلی سی ہر تصویر ہے، یادوں کی ایک زنجیر ہے، لوگوں کا جمع غفیر ہے، ہر خواب کی یہی تعبیر ہے۔ ایک پل کو لوٹا دے کوئی، وہ لوگ پیار اور وہ ہنسی۔ ایک پل کو لوٹا دے کوئی، وہ لوگ پیار اور وہ ہنسی، لوٹا دے بچپن کی سحر ذرا، زندگی ٹھہر ذرا، میرا انتظار ابھی باقی ہے، شوق دیدار ابھی باقی ہے۔ شکریہ۔السلام علیکم خواتین حضرات، اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں ایسی اور ویڈیوز بناتا رہوں، تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور یہ جو نیچے بیل آئیکن ہے اس کو ضرور دبائیے پلیز، اور تاکہ آپ کو میرے چینلس کی نئی اپڈیٹس ملتی رہیں۔ اور کوشش کرتے ہیں کہ اس مہینے کے اینڈ تک ہم 100 سبسکرائبرز کر سکیں۔ ہم آدھے تو پہنچ چکے ہیں، تھوڑا سا اور رہ گیا، تو لیٹس سی کہ ہم اس مہینے کے اینڈ تک 100 سبسکرائبرز کا ایم پورا کر سکتے ہیں کہ نہیں۔ تو پلیز چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔ شکریہ۔ اعلان ختم ہوا۔